हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह जो कि कल और आज और अब तक यकसा है, उसके ज़िंदा और जलाली और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैराफियत से होंगे और अपनी अपनी रूहानी जंग ज़रूर हमारे दुश्मन यानी अबलीस के ख़िलाफ़ लड़ रहे होंगे। आज के दिन एक बार फिर मसीह यस्सु का जानसार सिपाही शिराज मसीह आप लोगों की खिदमत में हाजिर है, ताकि खुदावंद यस्सु मसीह का कलाम दुनिया की हदों तक पहुंचाया जा सके और उसका आना जल्द हो। जैसा कि आप सबको मालूम है कि पिछले दिनों हमने खुदावंद के पाक कलाम में से सीखा था यूसुफ और खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी का मुवाजना। इसी तरह पिछले पैगाम में हमने इस चीज़ के बारे में सीखने की कोशिश की थी और आपको सवाल दिया गया था कि कैन वी कमांड एंजल्स, क्या हम फरिश्तों को हुक्म दे सकते हैं या फिर नहीं। और आज के दिन हम खुदावंद के पाक कलाम में से इसी पैगाम को आगे बढ़ाते हुए इसी चीज़ के बारे में सीखेंगे, कैन वी कमांड एंजल्स, क्या हम फरिश्तों को हुक्म दे सकते हैं। इससे पहले कि हम आज के दिन आज के कलाम को सीखें, हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और खुदा उनकी हुजूरी में झुकेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया। कदूस जिंदा आसमानी खुदावंद या खुदा यीशु मसीह के नाम से मैं इस वक्त तेरी हुजूरी में आता हूँ, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज के इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए, इस लम्हा के लिए जो कि तूने हमारी जिंदगियों में बख्श दिया, ताकि तेरी हुजूरी में झुक कर या खुदा तेरे जिंदा और जलाली नाम को या खुदा पाक रूह इज्जत और जलाल दिया जा सके। या खुदा यीशु मसीह के नाम से छू बरकत पर बरकत दे। आज के दिन तेरा जो भी कलाम हो, तेरे जो भी अल्फाज हो, वो सब कुछ ए खुदा तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो। यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन आमीन। आज के दिन एक बार फिर मसीह यीशु का जानसार सिपाही आप लोगों की खिदमत में हाजिर है, एक नए सवाल को लेकर, एक नए प्रश्न को लेकर। कैन वी कमांड एंजल्स, क्या हम फरिश्तों को हुक्म दे सकते हैं या फिर नहीं दे सकते। आज के दिन खुदावंद के पाक कलाम में से हम इसी चीज़ के बारे में सीखने की कोशिश करेंगे। तो मैं आप सबको इससे पहले कि इस सवाल के बारे में सिखाना चाहूँ, इस सवाल के ऊपर हम सीखना शुरू करें, मैं आपको इस चीज़ के बारे में बताना चाहता हूँ कि आपने फरिश्तों को बहुत जगह पर देखा होगा, फिल्मों में, टीवियों में और बहुत सारे जिसे कहते हैं अपनी प्रैक्टिकल रूहानी लाइफ में फरिश्तों को देखा होगा। लेकिन बाइबल मुकद्दस में जब हम सीखना शुरू करते हैं, बाइबल मुकद्दस का जब हम मुतालिया करना शुरू करते हैं, तो बाइबल मुकद्दस में हमें क्या कंसेप्ट मिलता है। बाइबल मुकद्दस में फरिश्ते हैं, फरिश्तियाँ नहीं हैं। बाइबल मुकद्दस में क्या है, फरिश्ते हैं, फरिश्तियाँ नहीं हैं। और आज के दिन हम क्या कर रहे हैं, हम आज के दिन खुदावंद के पाक कलाम में से देख रहे हैं कि बहुत सारे टीवी सीरियल्स में, बहुत सारे ड्रामों में क्या हो रहे हैं, लोग लड़कियों को जिसे कहते हैं फरिश्ते का किरदार दे रहे हैं, रोल दे रहे हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जब हम सीखते हैं, बाइबल मुकद्दस में कहीं पर भी लफ्ज़ फरिश्ती या फिर जिसे कहते हैं फरिश्ती की, फरिश्ता की मुअन्नस हमें नहीं मिलती। लड़की के तौर पर, एज ए जिसे कहते हैं गर्ल के तौर पर हमें फरिश्ता नजर नहीं आता। और बाइबल मुकद्दस हमें किस चीज़ के बारे में बताती है, जब हम बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करना शुरू करते हैं तो खुदा का कलाम हमें सिखाता है। फरिश्तों को आपने बहुत सारी जगहों पर देखा होगा, लेकिन फरिश्ते हमें बहुत सारी किस्मों को मिलते हैं, बहुत सारी इकसाम है, बहुत सारी टाइप्स हैं। देयर आर हाउ मैनी टाइप्स ऑफ एंजल्स, देयर आर मैनी टाइप्स ऑफ एंजल्स, बट मेन टू, हम दो जिसे कहते हैं मखसूस फरिश्ते, जिसे मिसाल के तौर पर कहा जाता है खुदा के फरिश्ते और शैतान के फरिश्ते। खुदा के फरिश्ते और शैतान के फरिश्ते, हम इन दो चीज़ों के बारे में सीखते हैं कि बाइबल मुकद्दस हमें बताती है खुदा के फरिश्ते कौन लोग हैं, जिन्होंने खुदा के कलाम को सुना, जिन्होंने क्या किया, उस अबलीस के साथ मिलना ना चाहा बल्कि खुदा के साथ लगे रहे। और उसके बाद शैतान के फरिश्ते वो लोग, वो फरिश्ते जिन्होंने जिसे कहते हैं अबलीस यानी लूसीफर का इंतखाब किया और उसके पीछे भागना शुरू हो गए। और आज के दिन हम खुदावंद के पाक कलाम में से बहुत सारी मिसालों में से सीखेंगे कि क्या हम फरिश्तों को हुक्म दे सकते हैं या फिर नहीं दे सकते। जब हम बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करना शुरू करते हैं, गिनती की किताब पुराने अहदनामा में से 20 बाब और उसकी 16 आयत में लिखा है, और जब हमने खुदावंद से फरियाद की तो उसने हमारी सुनी और एक फरिश्ता भेजकर हमको मिस्र से निकाल आया, और हम कादिस शहर में जो तेरी सरहद के आखिर में वाक़या है। क्या खुदा का कलाम बयान करता है, और जब हमने खुदावंद से फरियाद की उसने हमारी सुनी और एक फरिश्ता भेजकर,
کس سے فریاد کی؟ خداوند سے فریاد کی۔ بائبل مقدس ہمیں اس چیز کے بارے میں بیان کرتی ہے کہ انہوں نے کیا کی ہے، خداوند سے فریاد کی ہے اور خداوند نے آگے فرشتے کو بھیجا ہے۔ بنی اسرائیل قوم نے کسی فرشتے کو حکم نہیں دیا، بنی اسرائیل قوم نے کسی فرشتے کے آگے التجا نہیں کی، کسی فرشتے کے آگے اپنی فریاد نہیں رکھی، بلکہ ہمیں کیا پتہ چلتا ہے، بنی اسرائیل قوم نے خداوند کے آگے فریاد رکھی اور خداوند نے ان کی درخواست کو سنا اور کیا ہوا، فرشتے کو بھیج کر ان کی رہنمائی کی۔ اور اسی طرح دوسری مثال صدرک میشک اور عبدالنجو کی۔ صدرک میشک اور عبدالنجو ہمیں کیا پتہ چلتا ہے، انہیں بت کے سامنے جھکنے سے انہوں نے کیا کر دیا، منع کر دیا۔ دانیل 3 باب اور اس کی 17 سے 18 آیت کیا بیان کرتی ہے؟ ڈینیل چیپٹر 3 ورس 17 to 18 کیا لکھا ہوا ہے؟ دیکھ ہمارا خدا جس کی ہم عبادت کرتے ہیں ہم کو آگ کی جلتی ہوئی بھٹی سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے، اور اے بادشاہ وہی ہم کو تیرے ہاتھ سے چھڑائے گا، اور نہیں تو اے بادشاہ تجھے معلوم ہو کہ ہم تیرے معبودوں کی عبادت نہیں کریں گے اور اس سونے کی مورت کو جو تو نے نصب کی ہے سجدہ نہیں کریں گے۔ کیا ہمیں بائبل مقدس سکھا رہی ہے؟ یہاں پر صدرک میشک اور عبدالنجو نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے فرشتے ہمیں بچائیں گے۔ صدرک میشک اور عبدالنجو نے نہیں کہا کہ ہمارا خدا ہمیں، جسے کہتے ہیں ہمارے فرشتے ہمیں چھڑائیں گے، بلکہ کیا لکھا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا دیکھ ہمارا خدا جس کی ہم عبادت کرتے ہیں ہم کو آگ کی جلتی ہوئی بھٹی سے چھڑائے گا۔ صدرک میشک اور عبدالنجو نے خدا کی نام کی تمجید کی، نہ کہ فرشتوں کے نام کی تمجید کرنا شروع کر دی۔ صدرک میشک اور عبدالنجو نے خدا کے نام کو جلال دینا شروع کیا، نہ کہ فرشتوں کے نام کو۔ کیا لکھا ہوا ہے؟ خدا نے اپنے جلال میں جسے کہتے ہیں فرشتوں کو بھیجا اور اپنے خادموں کو بچا لیا۔ دانیل 3 باب اور اس کی 28 آیت میں کیا لکھا ہے؟ ڈینیل چیپٹر 3 ورس 28 پس نبوکد نظر نے پکار کر کہا کہ صدرک اور میشک اور عبدالنجو کا خدا مبارک ہو۔ کیا لکھا ہوا ہے؟ صدرک میشک اور عبدالنجو کا خدا مبارک ہو جس نے اپنا فرشتہ بھیج کر اپنے بندوں کو رہائی بخشی۔ صدرک میشک اور عبدالنجو کی کہانی ہمیں کیا بیان کرتی ہے؟ انہوں نے خدا کو جسے کہتے ہیں چنا، خدا کے آگے انہوں نے فریاد کی، خدا کی آواز کو سنا، اور جب خدا کی آواز کو سنا صدرک میشک اور عبدالنجو نے کہا ہاں ہمارا خدا ہمیں کیا کرے گا، اس جلتی ہوئی آگ کی بھٹی سے چھڑائے گا۔ ہاں ہمارا خدا جس کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ ہمیں کیا کر لے گا، چھڑا لے گا۔ صدرک میشک اور عبدالنجو نے یہ نہیں کہا کہ ہم اپنے فرشتوں کو بھیجتے ہیں، نہیں، بلکہ انہوں نے کیا کہا کہ ہم جسے کہتے ہیں ہمارا خدا ہمیں چھڑائے گا۔ ان 3 عبرانیوں نے جسے کہتے ہیں خداوند کے فرشتہ کو طلب نہیں کیا، خدا نے اسے بھیجا۔ اور اسی طرح خدا کا کلام کیا بیان کرتا ہے؟ ڈینیل چیپٹر 6 ورس 22 کیا بیان کرتی ہے؟ میرے خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیجا اور شیروں کے منہ بند کر دیے۔ کیا خدا کا کلام بیان کرتا ہے؟ دانیل جو ہے شیروں کی ماند میں ہے، لیکن شیروں کے منہ میں ہے۔ وہاں پر کیا لکھا ہے؟ شیر بھوکے شیر کھڑے ہیں، لیکن وہاں پر دانیل کا بھروسہ کس پر ہے؟ خدا پر ہے۔ دانیل کہتا ہے میرے خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیجا اور شیروں کے منہ کیا کر دیے؟ بند کر دیے۔ یعنی کہ دانیل نے بھی فرشتوں کو حکم نہیں دیا، بلکہ اس نے خداوند کی جسے کہتے ہیں تمجید کرنا چاہیے، خداوند کے نام کو جلال دینا چاہا۔ اور اسی طرح ایکٹس رسولوں کے اعمال چیپٹر 12 ورس 5 12 باب اور اس کی 5 آیت میں کیا لکھا ہے؟ پس قید خانہ میں تو پطرس کی نگہبانی ہو رہی تھی، مگر کلیسیا اس کے بدن اس کے لیے بدل و جان خداوند سے دعا کر رہی تھی۔ کیا خدا کا کلام بیان کر رہا ہے کہ پطرس جو ہے قید خانہ میں ہے، لیکن کلیسیا پیچھے سے کس سے دعا کر رہی ہے؟ خدا سے، نہ کہ فرشتوں سے۔ کیا لکھا ہے اعمال 12 باب 11 آیت میں؟ اور پطرس نے ہوش میں آ کر کہا اب میں نے سچ جان لیا کہ خداوند نے اپنا فرشتہ بھیج کر مجھے ہیرودیس کے ہاتھ سے چھڑا لیا۔ کلیسیا خداوند کے آگے جھکی ہوئی ہے، یسوع مسیح کے نام سے خدا کے آگے فریاد و التجا کر رہی ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے، خدا نے کیا کی؟ کلیسیا کی دعا سنی اور اپنے فرشتے کو بھیجا، اور فرشتے نے بعد میں کیا کیا؟ پطرس کو رہا کروایا۔ خدا کا کلام آج کے دن ہمیں کیا بیان کرتا ہے؟ اسی طرح بائبل مقدس ہمیں کیا بیان کرتی ہے؟ ہم فرشتوں کو حکم نہیں دے سکتے، ہم فرشتوں کو حکم نہیں دے سکتے ہیں۔
ہم خداوند کے آگے فریاد کرتے ہیں، خداوند کے آگے التجا کرتے ہیں، اور خدا کیا کرتا ہے؟ ہماری دعا، ہماری فریاد سنتا ہے، اور خدا پھر آگے فرشتوں کو بھیجتا ہے۔ اور بائبل مقدس میں ہمیں بہت بڑی مثال خداوند یسوع مسیح کی پتہ چلتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا، ہاں اگر میں اپنے باپ سے منت کرتا تو وہ 12 تمن سے بھی زیادہ فرشتے کیا کرتا؟ بھیج دیتا۔ اس نے کہا اگر میں اپنے باپ سے منت کرتا، خداوند یسوع مسیح نے بھی نہیں کہا کہ میں ڈائریکٹ فرشتوں کو حکم دوں گا، ہرگز نہیں، بلکہ کیا لکھا ہے؟ اس نے کہا اگر میں اپنے باپ سے منت کرتا تو وہ کیا کرتا؟ 12 تمن سے بھی زیادہ فرشتے بھیج دیتا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا سوال آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ ہم فرشتوں کو حکم نہیں دے سکتے ہیں، ہم فرشتوں کو حکم نہیں دے سکتے۔ سو خداوند آپ سب کو برکت دے، اور آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو علم دے، نئی باتیں سیکھنے کے لیے ملے۔ سو ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور خداوند کے ذریعے میں جھکیں گے اور دعا کریں گے۔ ہلیلویا، قدوس زندہ آسمانی خداوند، خدا پاک کرو، یسوع مسیح کے نام سے میں اس وقت تیری حضوری میں آتا ہوں۔ خدا پاک کرو، اے خدا آج کے دن تیرے کلام میں سے جو کچھ بھی سیکھا گیا، سمجھا گیا، اس کے عوض چھو برکت پر برکت دے۔ تیرا یسوع نام ہماری زندگی میں عزت اور جلال پاتا رہے۔ یسوع کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔